السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. یقیناً اللہ تعالیٰ کسی کی مثال دیتے ہوئے نہیں شرماتا، خواہ وہ مچھر کی ہو یا اس سے بھی ہلکی ہو. ایمان والے تو اسے اپنے رب کی جانب سے صحیح سمجھتے ہیں، اور کفار کہتے ہیں کہ اس مثال سے اللہ نے کیا مراد لی ہے، اس کے ذریعہ بیشتر کو گمراہ کرتا ہے اور اکثر لوگوں کو رائے راست پر لاتا ہے، اور گمراہ تو صرف فاسقوں کو ہی کرتا ہے. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 26 کی تفسیر کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. مچھر ایک معمولی مخلوق ہے، کتنا دنیا پریشان ہوتی ہے مچھر مارنے کے لیے. گڈ نائٹ ہے، موٹین ہے، اور مچھر کی وہ جو کرنٹ والی مشینیں ہیں، الگ الگ انداز میں لوگ مچھر سے پریشان ہیں. ایک معمولی مخلوق ہے مچھر اور مکھی. اللہ تعالیٰ اپنی بات کو سمجھانے کے لیے مثال دینے سے شرماتا نہیں ہے، مچھر کی بھی مثال دیا ہے اور مکھی کی بھی. یہاں کہا کہ مچھر ہی کیوں نہ ہو، شرمانا نہیں ہے، بات کو بیان کرنا ہے اور سمجھانا ہے. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا، مثل یا مثال کیوں دی جاتی ہے؟ تاکہ آدمی بات کو سمجھ سکے. جو جس فیلڈ کا آدمی ہے، جس سماج کا ہے، جیسے کھیتی والا کسان کو بیل گائے بھینس کی مثال دی جائے گی تو جلدی سمجھے گا. ایک میکانک ہے تو اس کو گاڑی کے نٹ پارٹ اور انچر پنچر کی مثال دی جائے تو جلدی سمجھے گا، ٹھیک ہے. اسی طرح سے ٹیچر ہے تو اس کو اس کے لائن کی مثال دی جائے تو سب کی الگ الگ فیلڈ ہوتی ہے. مچھیرا ہے تو سمندر کی اور شکار کی مثال دی جائے گی. تو اللہ تعالیٰ مثالیں دے کر کے لوگوں کو سمجھاتا ہے تاکہ دین سمجھ میں آ سکے، کہیں مچھر کی، کہیں مکھی کی، کہیں مکڑی کی. ایک جگہ اللہ نے فرمایا، مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا ساتھی اور دوست بنا لیا، اور اللہ کو چھوڑ کر کے دوسروں کو اپنا معبود بنا لیا، ان کی مثال جیسے مکڑی جالا تنتی ہے نا، تو مکڑی یہ سمجھتی ہے کہ بس میں ایک دم مضبوط قلعے کے اندر ہوں، جبکہ سب سے کمزور گھر مکڑی کا ہوتا ہے. تو جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا معبود بنا لیتے ہیں، چاہے پیر کو یا ولی کو یا رسول یا فرشتے کو یا دیوی کے دیوتا کو، اور سمجھتے ہیں کوئی آفت مصیبت آئے گی تو یہ مجھے بچا لیں گے، مکڑی کے جالے سے اللہ نے مثال دی کہ مکڑی بھی یہی سمجھتی ہے، معمولی ہوا کے جھونکے سے اس کا جالا اور گھر اڑ جاتا ہے. اسی طرح جب اللہ کی معمولی سی بھی پکڑ آئے گی تو سارے دیوی دیوتا معبودان کہاں جائیں گے، کچھ پتہ نہیں لگے گا. اور دوسری جگہ اللہ نے مکھی کی مثال دی، فرمایا یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگوں ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، اسے تم سنو. ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، اللہ کے سوا جنہیں تم پکارتے ہو یہ سب مل جائیں تو بھی ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے، اور اگر مکھی ان پر بیٹھ جائے تو بھگا نہیں سکتے. تو اللہ مثالیں دیتا ہے تاکہ بندے باتوں کو سمجھ جائیں. اور اس آیت میں ایک پیغام ہے کہ دین کو بیان کرنے میں، دین کو سمجھانے میں شرم اور حیا کوئی چیز نہیں ہے. اللہ سے مانگنے میں بھی بندے کو نہیں شرمانا ہے، اور اللہ کے دین پر عمل کرنے میں بھی شرم اور حیا نہیں. شرم حیا کریں گے تو سوال کیسے کریں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، سنن ابو داؤد کی روایت ہے، ان اللہ حی کریم یستحی اذا رفع الرجل الیہ یدیہ ان یردہما صفرا خائبتین، کہ جب کوئی بندہ اللہ کے آگے ہاتھ اٹھاتا ہے نا مدد کے لیے، تو خالی ہاتھ اللہ اٹھاتے ہوئے وہ حیا محسوس کرتا ہے، شرم محسوس کرتا ہے کہ مانگ دیا تو میں واپس کیسے کر دوں، کیسے بغیر دیے اس کو لوٹا دوں. تو اس لیے بندے کو کثرت سے دعائیں کرنا چاہیے، اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے، اور اس کے بعد اللہ سے مانگنے میں بندے کو شرم اور حیا نہیں کرنے چاہیے.
اللہ رب العالمین نے جو مثالیں دی یا اللہ کا جو علم ہے، اللہ کا علم مکمل ہے، اللہ کے سمجھانے کا انداز مکمل ہے، اللہ کے کلام کی فصاحت مکمل ہے، اللہ کا وعدہ اور سچائی مکمل ہے، سارے کمالات ایسے ہیں، ایسا علم جس میں کوئی شک نہیں کر سکتا، ایسی سچائی اور فصاحت جس میں شبہ کی گنجائش نہیں، اللہ تعالیٰ بندوں کو اپنے مسائل کو سمجھاتا ہے۔ یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سنن الذین من قبلکم، اللہ تمہیں دین کو بیان کرنا سمجھانا چاہتا ہے، تم سے پہلے لوگوں کا طریقہ بتانا چاہتا ہے، کہیں مثالوں کے ذریعے، کہیں بشارت کے ذریعے، کہیں وعد و وعید کے ذریعے۔ تو اس آیت میں مثال کا خصوصی ذکر کیا گیا کہ جہاں ضرورت ہو گفتگو میں مثال دینے کا انداز اختیار کیا جائے گا، یہ قرآن کی تعلیم ہے۔ جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں اس آیت سے، آیت نمبر 26 سے، پہلا مسئلہ، اپنی بات کو اچھی طرح سمجھانے کے لیے، طالب علم استاد ہے تو درسگاہ میں، خطیب اور مقرر ہے تو اسٹیج میں، یا عام لوگوں کے بیچ آپ بیٹھے ہیں مجمع میں، آپ اپنی بات کو مثالوں سے سمجھائیں گے تو لوگ جلدی سے سمجھ جائیں گے۔ صرف کتاب کی پڑھی لکھی چیز ایسے جنرل بیان کریں گے تو شاید سر سے اوپر سے گزر جائیں، مثال سے آدمی جڑا رہتا ہے، جیسے اونٹ کی مثال، مچھر کی، مکھی کی، آدمی جڑا ہے، سننے والا اور بیان کرنے والا دونوں ایک دوسرے سے ایک طرح کا لنک جڑا رہتا ہے، مضبوط تعلق قائم رہتا ہے۔ دوسرا مسئلہ کہ مثالوں سے سبق لینا، سمجھنا، یہ بھی بیوقوف نہیں ایسا کر سکتا، عقل مند لوگ ہی اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ وما یعقلھا الا العالمون، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہر طرح کی مثال دی ہے۔ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ، کیوں ایسا کیا ہے؟ مچھر، مکھی اور مکڑی کا تو جہاں ذکر ہے ہی، پورا قرآن آپ پڑھیں گے اور انشاءاللہ ہم تفسیر میں مختلف مثالیں سنتے جائیں گے، ساری چیزوں کی مثالیں ہیں، تاکہ کہیں سے کوئی گوشہ، اللہ کی کوئی بات یا اللہ کا کوئی کلام سمجھنے میں آدمی عاجز نہ رہے، یہ نہ کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، نہیں سمجھی اس مثال سے سمجھو، نہیں سمجھی اس مثال سے سمجھو، لیکن جہاں جس مثال کی ضرورت پڑی اللہ نے سمجھایا ہے۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ انسان کی عقل کا محتاج نہیں ہے۔ کچھ لوگ عقلی تفسیریں کرتے ہیں نا، اپنا دماغ دوڑا کر کے، یہ سب فضول چیزیں ہیں۔ اللہ نے خود انسان کی عقل کو جھنجھوڑ کر خطاب کر کے مثالوں سے سمجھایا ہے، نبی نے عملی طور سے اسی تفسیر بن کر کے سمجھایا ہے، قرآن عقل کی تفسیر کا محتاج نہیں ہے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، جب کوئی مثال دی جاتی ہے قرآن کی مثال، تو لوگ دو حصوں میں بٹ جاتے ہیں، نمبر ایک وہ حصہ جو اس مثال کی تصدیق کرتا ہے، یعنی فوراً اسے سچ مان لیتا ہے، دوسرا جو اس کی تکذیب یعنی اسے جھٹلا دیتا ہے، ریجیکٹ کر دیتا ہے۔ تو جو آدمی قرآن کی مثالوں پہ یقین رکھ کر کے ایمان اور عقیدے کو مضبوط کر کے عمل صالح کی دنیا میں قدم اٹھاتا ہے وہ انعام کا مستحق ہے۔ جو شک و شبہ پیدا کرتا ہے یا خود شک میں پڑ گیا، دوسروں کو شبہ میں ڈال دیا، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ منافقین کا طریقہ ہے، کفار کا طریقہ ہے۔ اللہ نے ایک جگہ ذکر کیا ایمان والوں کا اور کافروں کا، مومنوں کا ایمان بڑھ جاتا تھا اور کافروں کا مذاق اڑاتے تھے۔ اللہ نے فرمایا وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ۔ اللہ نے دونوں قسم کے لوگوں کا ذکر کیا کہ وہ لوگ جو ایمان والے تھے، جب قرآن اترتا تھا تو ایک دوسرے کو خوشخبری دیتے تھے، بشارت کہ دیکھو یہ آیت ہے، ایمان تازہ ہو گیا۔ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، ایمان بڑھ جاتا تھا۔ کفار تھے جو منافقین تھے، وہ مذاق اڑاتے، جن کے دلوں میں بیماری تھے، کہتے کس کا ایمان بڑھ گیا، کتنا ایمان بڑھ گیا، یعنی مذاق اڑاتے تھے۔ تو دونوں قسم کے لوگ موجود تھے، اور اللہ جس کو توفیق دیا وہ ہدایت پا گیا، اور جس نے تکبر اور گھمنڈ کیا وہ گمراہ ہو گیا۔ ہدایت کی طرف رکھنے والے کو اللہ ہدایت کی توفیق دیتا ہے،
بغض اور تکبر کرنے والے کو اللہ اس کے بغض اور تکبر کی سزا کے طور پر گمراہ کر دیتا ہے، کیونکہ جو بغض اور تکبر ہے اس کی سزا گمراہی ہے اور جہنم ہے، اور جو محبت ہے، جو ایمان و یقین ہے، اس کا انعام ہدایت ہے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، ہدایت اور گمراہی اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، لیکن نہ زبردستی کسی کو ہدایت دیتا ہے، نہ زبردستی کسی کو گمراہ کرتا ہے۔ ایمان ہمارا ہے، من یهده الله فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، ہر جمعہ کے خطبے میں یہ پڑھا جاتا ہے نا، خطبہ مسرونہ میں، اللہ جسے ہدایت دے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں، جسے گمراہ کر دے کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ بندے کی چاہت کو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ یہ چاہتا کیا ہے، اس کے دل میں ہے کیا۔ جو آدمی ہدایت کی طرف رکھتا ہے، اس کے دل کی حالت کو دیکھ کر اللہ ہدایت کی طرف موڑ دیتا ہے۔ جو بغض، نفرت اور کینہ رکھتا ہے اور مذاق اڑاتا ہے اللہ کی آیتوں کا، مثالوں کا، تو اس کے دل کی کیفیت کو دیکھ کے اس کے لیے گمراہی کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ یعنی ہدایت و گمراہی اللہ کے ہاتھ میں ہے، مگر چوائس کا فیصلہ بندہ خود اپنی چاہت سے کرتا ہے، یہ فیصلہ بندے کے اختیار میں اللہ نے دے دیا۔ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ حق اور ہدایت آ جانے کے بعد جب کوئی رسول کے راستے سے منہ موڑتا ہے، اس راستے کو نہیں پسند کرتا، تو اللہ اس کی چاہت دیکھتا ہے کہ یہ کیا چاہتا ہے، جدھر جانا چاہتا ہے ادھر ہی چلا دیتا ہے، اور یہ برا ٹھکانہ ہے۔ تو یہ ہدایت و جلالت کا مسئلہ ہوا۔ پانچواں مسئلہ، بندے کی ہدایت اور گمراہی دونوں اللہ کی حکمت پر مبنی ہے۔ جو ہدایت کی تڑپ رکھتا ہے، کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، سچے دل سے ہدایت مانگتا ہے، اللہم اہدنی فی من ہدیت، اے اللہ مجھے ہدایت دے اور ان میں سے بنا جنہیں تو نے ہدایت دی، اللہ اسے ہدایت دیتا ہے۔ اور جو ہدایت سے نفرت کرتا ہے، فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين، جب دلوں میں کجی ہے، قرآن پر ایمان نہیں، سنت کا مذاق اڑا رہے ہو، نبی کا مذاق اڑا رہے ہو، اور ایمان کے گھٹنے بڑھنے کا اڑا رہے ہو، تو دلوں کی کجی کو دیکھ کر اللہ تمہارے دلوں کو اور ٹیڑھا کر دیتا، جاؤ گمراہی کی طرف۔ تو اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، ارادہ اور مشیت یہ اللہ کے ہاتھ میں، وہ جب جو چاہتا ہے فیصلہ کرتا ہے، اور جو مثال دے کر چاہتا ہے بات کو سمجھا دیتا ہے، یہ اللہ کا نظام ہے۔ ساتواں مسئلہ کہ بندہ نہ بیٹھے بیٹھے ہدایت پائے گا، نہ بیٹھے بیٹھے گمراہی پائے گا، اسباب اختیار کرتا ہے بندہ، چاہت کیا ہے، دل میں کیا ہے، جدھر جاتا ہے ادھر ہی وہ پا جاتا ہے اس راستے کو۔ وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، یعنی انسان کا فسق، اس کا گناہ، بری سوچ، گندی سوچ، گندی پلاننگ، یہ برائی کا راستہ ہے اور گمراہی کا راستہ ہے۔ اچھی سوچ، اچھی پلاننگ، اچھا ارادہ ہدایت کا راستہ، یعنی بیٹھا ہے لیکن اسباب پہلے ذہن اور دل اور دماغ میں پیدا ہوں گے، پھر جیسے آگے آگے بڑھے گا ویسے ویسے اس کے لیے ہدایت اور گمراہی کا راستہ آسان ہوتا جائے گا۔ آٹھواں اور آخری مسئلہ، فاسق آدمی، وہ آدمی جو اللہ کی اطاعت سے نکل جائے وہ فاسق ہے، اور فاسق اور مومن کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستؤون، مومن اور فاسق برابر نہیں ہو سکتے، ایمان اور عمل صالح کیا ایمان کے لحاظ سے۔ فاسق ایمان تو ہے، شراب بھی پی لیا، داڑھی بھی موڑ لیا، جھوٹ بھی بول لیا، چوری بھی کر لیا، تو ایمان کے ساتھ وہ فسق کر رہا ہے، تو فسق سے وہ اللہ کی اطاعت سے باہر نکل جا رہا ہے۔ تو ایمان اور عمل صالح کرنے والا بندہ اور ایمان کے ساتھ فسق کرنے والا بندہ، دونوں میں فرق ہے، مومن اور کافر میں فرق ہے، مومن اور منافق میں فرق ہے۔ اللہ نے سب سے اونچا درجہ ایمان اور عمل صالح کرنے والوں کا مقرر کیا، اور ایمان والوں کے بارے میں فرمایا، اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون، ایمان اور عمل صالح کرنے والوں کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے ان کے اس عمل کی وجہ سے۔
واما الذين فسقوا فمأواهم النار، اور جو فاسق ہیں اللہ کی اطاعت سے نکل جانے والے اللہ کے نافرمان لوگ جہنم میں رہیں گے، جب جب وہ نکلنا چاہیں گے ادھر لوٹا دیا جائے گا، کہا جائے گا کہ جھٹلانے کی سزا تم اس کو سمجھو اور یہ تمہاری سزا ہے تمہارے جھٹلانے کی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایمان اور عمل صالح کی نعمت عطا فرمائے، فسق سے، فجور سے، نفاق سے، کفر سے اور شرک سے ہماری حفاظت فرمائے، دنیا میں انہی اعمال کو ہمارے لیے آسان بنائے اور وہی اعمال انجام دینے کی توفیق بخشے جن اعمال کے ذریعے اللہ کی جنت کا راستہ ہمارے لیے آسان ہو، اور وہ اعمال جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بننے والے ہوں ان کو ہم سے دور کر دے، ہماری نظروں سے پھیر دے اور ان اعمال کو ہم سے دور کر دے اور ہمیں ان سے دور کر دے۔ اللہ ہماری اور آپ کی مدد فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، اس کے بعد فاسق کون لوگ ہیں، فاسق کی تعریف کیا ہے، انشاءاللہ آیت نمبر 27 میں ان موضوعات کو لے کر کے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ اور آپ ہمیں اور آپ کو ان مجلسوں سے فائدہ پہنچائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔